The earth itself will stagger like a drunk, sway like a hut in a storm. The world is weighed down by its sins. It will collapse and never rise again. Revelation 6:12 says, "There was a violent earthquake, and the sun became black like coarse black cloth. And the moon turned completely red like blood. The stars fell down to the earth, like unripe figs falling from the tree, when a strong wind shakes it. The sky disappeared like a scroll, being rolled up, and every mountain and island was moved from its place. The polar flip will make the stars race across the sky. And the vacuum created from the reeling of the earth will pull the atmosphere along the ground, trying to catch up, creating what is known as a roll cloud, which will pull with it the dust and ash created from the global earthquake." Psalm 97:5 says, "The mountains melted like wax at the presence of the Lord." The global earthquake will be so bad that every hill and mountain will crumble. Revelation 16:20 says, "And every island fled away, and the mountains were not found." Revelation 6:15 says, "The kings of the earth, the princes, the commanding officers, the rich, the strong, and every slave and free person, hid themselves in the caves and in the rocks of the mountains. They told the mountains and the rocks, 'Fall on us, and hide us from the face of him who sits on the throne, and from the wrath of the Lamb, for the great day of his wrath has come. And who is able to stand?' The global earthquake will seem unending, and no one will be able to stand on that day. As the sky vanishes under a roll cloud and the stars fall from heaven, the buildings in every city in the world will collapse into utter destruction, killing millions. Isaiah 30:25 calls it the day of the great slaughter, when the towers fall. And just when you thought it couldn't get any worse, Revelation 16:21 says, "Hailstones, weighing about 100 pounds each, fell from the sky on people." After the volcanic ash and dust from the global earthquake has been kicked up into the sky, it will combine with a supercooled atmosphere from the vacuum created by the earth's reeling. This will result in hailstones, which weigh about 100 pounds each. Matthew 24:30. "Then, the sign of the Son of Man will appear in the sky, and all the peoples of earth will weep as they see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory. The great trumpet will sound, and he will send out his angels to the four corners of the earth, and they will gather his chosen people from one end of the world to the other." Revelation 1:7 says, "Look, he is coming on the clouds. Everyone will see him, including those who pierced him. All peoples on earth will mourn over him." The Bible says everyone on earth will see him, because at that time, the earth will be reeling from the polar reversal, allowing every place on earth to see the coming of Jesus Christ. 1 Thessalonians 4:16 says, "There will be the shout of command, the archangel's voice, the sound of God's trumpet, and the Lord himself will come down from heaven. Those who have died believing in Christ will rise to life first. Then we, who are living at that time, will be gathered up along with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will always be with the Lord." This is what is known as the rapture. It will occur when the global earthquake begins, and the Christians will be saved from this terrible wrath of God poured out upon mankind. All those believers who have turned to Christ during the tribulation and are still alive will be gathered together with the resurrected Christians, and will be collected by God's angels from the four corners of the earth and brought together to meet the Lord in the air. 1 Corinthians 15:51 says that when the resurrection happens, Jesus will transform his people, mortals into immortals, and God's army of angels will gather his Christians, bringing them to Jerusalem, where they will appear from heaven with the Lord to defend Israel. Revelation 19:11 says, "And I saw heaven opened, and behold a white horse, and he that sat upon him was called Faithful and True, and in righteousness he does judge and make war." Zechariah 14:4 says, "He will take his stand on the Mount of Olives east of Jerusalem, and the mountain will split in half, forming a wide valley that runs from east to west. From here,
Jesus will go out to wage war against the Antichrist and his army, and the many Arab nations, coming against Jerusalem and Israel. Joel 3:16 The Lord roars from Mount Zion. His voice thunders from Jerusalem. Earth and sky tremble. But he will defend his people. Revelation 19:14 And the armies which were in heaven followed him upon white horses, clothed in fine linen, white and clean. Joel 2:4 They look like horses. They run like war horses. As they leap on the tops of the mountains, they rattle like chariots. They crackle like dry grass on fire. They are lined up like a great army, ready for battle. As they approach, everyone is terrified. Every face turns pale. They attack like warriors. They climb the walls like soldiers. They all keep marching straight ahead and do not change direction or get in each other's way. They swarm through defenses, and nothing can stop them. They rush against the city. They run over the walls. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Khudaam. Thank you, Jesus. Tere program, tere kaamon ke aur teri kudrat ke khudaam hum sar jhukate tere samne. Beshak. Khudaam ka shukr karte hain khudaam ki tune sab kuch hame bata diya hai. Sabse pehle ke ye jo aapne aziz bhaiyo bhaiyo jo kuch aapne dekha hai ye Bible Muqaddas mein sab kuch likha hua hai aur iske baad hum aapko salam kehte hain. God bless you. Aapse mulaqat karke bahut acha laga. खुदावंद आप सबको बरकत दे और पैम आप जी बिल्कुल ग्रीटिंग्स लेते हैं. शलोम पीस शांति आप सब में हमेशा बनी रहे क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह का ये वादा है जो उसने कहा है वो पूरा होगा और किसके लिए होगा हम सब मुकद्दसों के लिए जैसे आपने अभी देखा कि जो मसीह में ईमान ला चुके होंगे वो जरूर खुदा के साथ जो है सुकूनत करेंगे और सलामती से रहेंगे. सो हमारी यीशु की तरफ से सलामती हमेशा हम आपस में बनी रहे. और आज का प्रोग्राम जो बाइबल की नबूवत है जैसे आप रेगुलरली देखते हैं थर्सडे की शाम 9 o'clock जो फ्रेश एपिसोड होता है जब तक खुदा ने ज़िंदगी दी इसको कंटिन्यू रखेंगे. इससे पहले कि आगे बढ़े आए हम दुआ करते हैं और शुक्र अदा करते हैं इस चैनल के लिए, इस मौका के लिए, इस वक्त के लिए. खुदा तेरा शुक्र बजा लाते हैं खुदा क्योंकि तूने ये मुमकिन किया कि तेरे कलाम को देखा जाए और खुदा जिससे हमें खुदा तसल्ली मिलती है और हमें और तैयारी बख्शता है. तो वाप इस वक्त सारे प्रोग्राम को तेरे हाथों में देती हैं लॉर्ड जीसस. सबसे ज़्यादा जो तूने कांटों का ताज पहना, अपनी मोहब्बत दिखाई और खुदा जो सारे दुख हमारा हिस्से में थे खुदा तूने अपने ऊपर ले लिए लॉर्ड जीसस. और आज खुदा हम तेरे नाम से कहलाते हैं खुदा तूने हमें चुन लिया है. तेरा शुक्र करते हैं कि अपने कलाम को खुदा तूने हमारे अंदर रख दिया है जिसको हम बांट हैं, शेयर करते हैं खुदा. बाप तो जल्द खुदा इस दुनिया का इंसाफ करने वाला है. इससे पहले कि खुदा तेरा गजब भड़के, खुदा तेरी खुदा बादशाही की जो है ऐलान हो जाए खुदा, इससे पहले हमें तैयारी बख्श खुदा. सारी आफतों मुसीबतों से बचा कर रखना. और खुदा हम इस बात में खुश होते हैं कि तूने हमें सबसे पहले बता दिया है, खबरदार कर दिया है. सो इस वक्त खुदा हम तेरे आगे झुके हुए हैं. हमारे होंठों का जिम्मा ले और तमाम अजीज जिस प्रोग्राम को देख रहे हैं इस वक्त खुदा उन सबके दिल दिमाग को खुदा अपने हाथों में ले ताकि हम बड़ी बरकत पाएं और बड़ी खुदा इस दिन बातों को, गहरी बातों को और ख़ास तौर पे नबूवत को हम समझ सकें जो तूने अपने नबियों के दोबारा अपने प्रॉफिट्स के जरिए खुदा जो कलाम में लिखवाया खुदा उनके खुदा तूने अपने प्यारे पाखरू से हमें इसे समझने और सोचने की खुदा ताकत दे ताकि हम खुदा तेरे साथ चल सकें और तेरा गहरा मसा इसी तरह से हमारे साथ बना रहे. सारे ग्लोरी परिवार के लिए हमें शुक्र अदा करती हूँ खुदा. सरफराज के साथ मिलकर जो इस प्रोग्राम को मुमकिन करते हैं, फाइनेंशियली सपोर्ट करते हैं उन प्रेयर वॉरियर्स के लिए खुदा, फाइनेंशियल वॉरियर्स के लिए खुदा तेरे आगे मिन्नत करते हैं तो और उन्हें सेहत और तगड़ा कर ताकि खुदा तेरे कलाम को घर घर लेके जा सके. हालेलुया लॉर्ड जीसस. तूने अपने लोगों को बड़ी खुदा तूने ट्रेजर्स दिए हैं, हिडन ट्रेजर्स दिए हैं खुदा, तूने मैना दिया है उन्हें खुदा, किसी चीज़ की कमी नहीं होने दी. और खुदा हमारा पूरा ईमान है जब हम आज कलाम को देखेंगे तो हमारे दिल में अगर किसी के दिल में भी कोई शक कोई शुबा हो तो खुदा तुझे दूर करेगा अपने प्यारे बेटे यीशु के नाम में. सारा प्रोग्राम खुदावन तेरे हाथों में, प्यारे पाक रूह मदद की जरूरत है. यस प्यारे आए खुदावन सारा जिम्मा ले रहे हैं यीशु के नाम. तेरा शुक्र. आमीन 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 आमीन.
آج کا پروگرام جیسے آپ جانتے ہیں کہ پچھلے ہفتوں سے کافی کالز بھی آ رہی ہیں اور ڈیمانڈ بھی ہو رہا ہے کہ ڈی وی ڈی ان کی تیار کی جائے بہت جلد سے, تو آپ کو جو ہے ان پروگرامز کی ڈی وی ڈی مل سکے گی تاکہ آپ انہیں انڈیا پاکستان جہاں بھی آپ کے عزیز ہیں فیملی اینڈ فرینڈس ہیں آپ ان کے ساتھ اس میسج کو شیئر کر سکتے ہیں, کیونکہ آئی تھنک کہ جب سے میں کرسچن ہوں یہ پہلی مرتبہ جو ہے ایسے بائبل پروفیسی یعنی کہ بائبل کی نبوت کے پروگرام آپ کو اپنی اون لینگویج میں مل رہے ہیں, تو یہ سچ مچ بڑا ایک میریکل اٹ سیلف ہے, خدا ان کا شکر کرتے ہیں. آج کا پروگرام ہے بائبل پروفیسی, دیکھیں گے کہ سیریا جو آج کل خبروں میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے بہت ساری نیوز جو ہے مطلب بریکنگ نیوز جیسے یوکرین کا دیکھ سکتے ہیں, سیریا کا جو ہے بہت زیادہ ذکر آ رہا ہے, تو ہم نے سوچا کہ جو مطلب کرنٹ ایشوز ہیں جو مطلب ہارڈ ہٹنگ جو نیوز ہمارے سامنے آ رہے ہیں ہم دیکھیں کہ بائبل سیریا کے بارے میں کیا کہتا ہے, اور میرا ساتھ بھی دیں گے سرفراز جب بائبل بھی پڑھیں گے, اور اس سبق کو تیار کرنے کی یعنی کہ یہ میری اپنی سوچ نہیں ہے, یہ بائبل کی تعلیم ہے اور بہت بڑے بڑے اسکالرز ہیں ان کو ہم دیکھتے ہیں سنتے ہیں ان کی اسٹڈی لیتے ہیں دیکھتے ہیں کہ ان کا کیا خیال ہے, تو ہم اپنی طرف سے نہیں بلکہ یہ مقدس کلام خود بخود جو ہے اس کی گواہی دیتا ہے, یہ ہمارے الفاظ بہت اچھی بات کی پریز دا لارڈ, بڑی اچھی بات کی چیزوں کے سمجھنے کے لیے یہ موقع ہے, کیونکہ یہ بائبل مقدس میں جو کچھ لکھا ہے اس کا جواب بھی بائبل مقدس میں ہے. بالکل, جو بھی ہم مکاشفہ کی کتاب میں سے پڑھتے ہیں کہ اور ڈینیل کی کتاب میں سے پڑھتے ہیں ایزیکیل کی کتاب میں سے پڑھتے ہیں, ان کا سب کا جواب جو ہے کیا ہونے والا ہے, کہاں ہوگا اور کیسے ہوگا اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا اور خدا یسوع مسیح کب مطلب کہ اور کہاں ان کے قدم ٹکیں گے اور کیا کیا ہونے والا, ابھی آپ نے فلم میں دیکھا لیکن ہم اس کو جب ہم بائبل مقدس میں سے پیم جب آپ سٹڈی کرواتی ہیں میں بھی آپ کے ساتھ ہوتا ہوں تو بہت سے عزیز بہن بھائی اس بات کو پڑھ چکے ہیں مکاشفہ کو پڑھتے ہیں لیکن اس کی جو گہری باتیں ہیں کہ کیا ہونے والا, ہم سرسری گھر میں تو ایجوکیشن کے حساب سے پڑھتے ہیں لیکن اب گہرے طریقے سے کہ اس کے جیسے بیٹھ کے کسی چیز کا حساب لگانا یہ مقصد ہے. جی پلیز آپ جی سرفراز, کیونکہ ابھی آج ہمارے پاس ایک گھنٹہ ہے تو اس لیے سارے میں چاہوں گی کہ جو سیریا ان بائبل پروفیسی ہے یعنی کہ بائبل کے نبوت میں سیریا کا جو ذکر ہے اسے پورا کرنا چاہتے ہیں. انگلش میں تو سیریا ہی آج کل آ رہا ہے لیکن شام ہم کہتے ہیں پرانے انگلش میں سیریا. جی تو ابھی جو ہے ماڈرن ڈے سیریا جسے کہتے ہیں, اس کو دیکھنا ہے تو ہم نے لینا پڑے گا مقدس بائبل سے چیپٹر 11 دی بک آف ڈینیل ورس 36 اور اس کے ساتھ ہی چیپٹر 12 ورس 3. اس سے پہلے ہم کلام کی طرف بڑھیں میں دیکھوں گی کہ ہمارے ساتھ سامنے میپ ہے نقشہ ہے ہمارے سامنے, دیکھنا پڑے گا کہ یہ آخر سیریا ہے کہاں. سرفراز جو ہے جیوگرافی میں ہسٹری میں بہت اچھے ہیں تو میں چاہوں گی تھوڑی سی مدد کریں کہ یہ جو ہے سیریا کا میپ ہمارے سامنے ہے. ہاں جی سیریا جو ہے ڈمسکس دمشق کی راہ پہ, مطلب سیریا جو ہے از فل آف ہسٹری, ہمارے پاس شاید اتنا وقت نہیں ہو کہ آج ہم اس کو ایک ایک جگہ کو دیکھ سکیں, لیکن اس میں ہاران جگہ جو ہے اور ایک دو اور جگہ ہے جس کو ہم جس پہ غور کریں گے, ہیمت جو ایک ہے جو بہت اس کا اہم رول ہوگا, ہیمت جو یہاں کی جگہ ہے اس کا بہت رول ہوگا آپ دیکھ سکتے ہیں, اور ہمز جو نیچے آتا ہے دریا کے پاس آ جاتا ہے, تو یہ جو جگہ ہے آپ نے دیکھ لیا کہ لیبنان اس طرف ہے بیروٹ اور پھر آگے جا کے دیکھیں اوپر جا کے ٹرکی, تو اس کے درمیان میں یہ سیریا ہے اور اس کے جو کارنرز ہیں جو میڈیٹرین سی کو لگتے ہیں سو آپ کے سامنے ہیں, اور اس کے نیچے آئیں تو باقی کی جو کنٹریز آپ کو ملیں گی لائک یو نو عراق نظر اوپر ہم ٹرکی کو دیکھ سکتے ہیں, یہ پرمجید سعودی عربیہ, یہ اصل میں یہ پورا میسوپوتامیا کا علاقہ ہے جو ابراہیم کے ٹائم کے وقت کی بات میں کرتا ہوں, تو میسوپوتامیا میں یہ شام کا جو علاقہ ایک صوبہ ہے شام کا صوبہ ہے, اور اس علاقے سب سے پہلے ہیرودس جو بہت بڑا ہسٹورین ہے اس کو ارامی, چونکہ یہاں لوگ ارامی لوگ رہتے تھے تو ارامی بھی ایران بھی کہتے ہیں لیکن اب لیکن کیپیٹل اس کا دمشق بنا. جی بالکل, تو دیکھیں گے کہ اس میں جو اس قوم کا جو ہاتھ ہے نبوت میں یسوع کے واپس آنے سے پہلے جو ہے سیریا کا کیا رول ہوگا, تو اب دیکھتے ہیں جب ہم بات کرتے ہیں سیکنڈ چیپٹر آف ڈینیل جب اس میں دیکھتے ہیں ہم نے بت کو دیکھا ہے اور کیسے پھر وہ جو پتھر پاؤں کو آ کے لگتا ہے اسکیٹر کر دیتا ہے ایشز کر دیتا ہے پوری جو جتنی بھی حکومتیں ہوتی ہیں
اور اس میں جو ہے وہ پوری دنیا میں پھیل جاتی ہے, وہ جلال پھیل جاتا ہے. اس کا مطلب جو ہے یسوع نے جو اس دنیا کو بنایا ہے وہ اس کا مالک ہے, اور کیسے وہ اس کو واپس بھی لے گا. تو سیریا کی جو ڈسٹرکشن ہے, جو اس کی مطلب جو کہہ لیں کہ اس وقت جس طرح سے اس کو تباہ کیا جا رہا ہے, حالانکہ انشنٹ پروفیسیز میں ہم آج ہم دیکھنے لگے ہیں, اس کی بڑی ایک تگڑی ہسٹری ہے ڈومیسکس کی, سیریا کی, اور جو بائبل اسے ریکارڈ کر چکا ہے آلریڈی, جو ہو چکا ہے اس میں وہ بائبل میں ریکارڈ ہو چکا ہے. یہ بڑے تعجب کی بات ہے کہ اگر جو باتیں ہو چکی ہیں آج ہم ان پہ غور کریں گے, اور جو ہونے والی ہیں لکھی ہوئی ہیں تو وہ کیوں کر کے نہ پوری ہوں گی. بالکل صحیح, بڑی اچھی بات. تو جو ہسٹری بائبل نے ریکارڈ کی اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ ایسا ایک دن ضرور ہوگا. تو سیریا جو ہے ایک بہت ہی اہم اپنا جو کردار سرفراز, ایک خدا کے پرپس اور پلان میں جو ہے, خدا کے ارادوں میں ہے, خدا کی کے نظر میں ہے, اور یہ ایک بہت تگڑا پلیئر ہوگا, یعنی کہ اس کنٹری کا رول بہت بڑا ہوگا دنیا میں سے. سیریا کا جو ہے خدا کے ارادے میں ہے سیریا, تو اس لیے ان کا بڑا چیپٹر بتا دیں تاکہ ہم لکھ لیں. تو ہاں جی, اس کو دیکھیں گے کہ ڈینیل چیپٹر 11:36 میں ہم اسے پڑھیں گے. اب ہم نے دیکھنا ہے کہ جو سیریا کا میپ ہے, وہ جو یہ والا نیلیٹر جو جس میں مطلب وہ جگہ بھی دی ہے کہ کتنی جو تھی ابراہیم سے جو وعدہ کیا, تو اس کو ہم دیکھیں گے. لیکن اس میں جو ہے سیریا جو ہے یہ مطلب کہہ لیں کہ اسرائیل کے نارتھ سائڈ پہ پڑتا ہے, ٹھیک ہے, اور اس کے جو ہے یوریفیٹس, اس کو کیا بولا تھا آپ نے اردو میں, یوفریٹس کو, ریور کو, ہاں جی, جو دریا افرات, ہاں دریائے افرات, اور جو ہے اس کو دیکھ سکتے ہیں, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یوفریٹس ریور جو ہے, دریائے افرات, یہ بہت امپورٹنٹ ہوگا. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس طرف سے یہ اس میں ہمارے پاس وہ نظر آ رہا ہے, بالکل وہ لائن نظر آ رہی ہے, یہ وہ دریا جو ہے بیچ میں سے ہوتا ہوا گزرتا ہے, اور اسی طرح سے اس طرف کو بھی جو ہے وہ ٹچ کرتا ہے. اور آف کورس ان دا بک آف ریولیشن لیٹر آن آئی تھنک ان چیپٹر 16 یہ ایسا وقت آئے گا بالکل سوکھ جائے گا, لیکن پچھلے ہفتے بھی ہم نے اس کی تصویر دیکھی تو بڑا بھی مطلب ٹھیک لگ رہا ہے. تو یہ جو ریور ہے اس کو کافی مرتبہ جو ہے نبوت میں اس کا ذکر آئے گا, یوفریٹس جو ریور ہے, دریائے افرات جو ہے, اس کا بہت, یہ بہت امپورٹنٹ ریور ہے, یاد رکھنا ہے, کیونکہ اس کا بہت بار ذکر آئے گا. اس لیے کیونکہ اس ایریے میں جو ہے ہمت, جیسے میں نے کہا جو جگہ ہے, اگر دوسرے میپ پہ ہم نے دیکھا تو اس پہ اس کا ذکر تھا. ہمت جو ہے یہ ایک بہت اہمیت رکھے گا, یہ جگہ جو ہے نا اس سے بہت مطلب لینا دینا ہوگا. اور جو سیریا جو ہے بیسکلی بائبلیکل ٹائم سے لے کے اب تک جو تھوڑی بہت ہی چینجز آئی ہوگی اس کے بارڈرز میں یا کہہ لیں جگہ میں, لیکن ایز اٹ از جو ہے بائبل کے ٹائم کی اسی طرح سے ابھی بھی یہ جو ملک ہے سیریا اسی طرح سے ہے. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں ایجپٹ کا جو یہاں سے لال لائن لگی ہے, پھر آگے سے دیکھیں اور اس طرف دیکھیں, ابھی ہم جب اس کو پڑھیں گے کہ جو چیپٹرز ہمیں ملیں گے, جیسے فار جینیسس 25:20 میں پڑھیں گے, لیکن اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہم نے میں نے اپنے اون ٹائم میں جو 415 BC کا جو میپ دیکھا تو اس میں بھی دیکھا کہ کوئی اتنی زیادہ چینجز نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. تو مطلب بائبل کی اکارڈنگلی جو ہے بائبلیکل ٹائم سے جو بہت اسی طرح سے ہی ہے یہ جگہ, یہ مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے ایکچولی کہ زیادہ تبدیلی نہیں آئی. تو اس لیے دیکھ سکتے ہیں کہ سیریا کا ذکر بائبل میں آلموسٹ 120 بار آتا ہے. بڑی بات ہے, سیریا جو ہے مینلی 120 بار اس کا ذکر آتا ہے. اور کیا آتا ہے, کس طرح ذکر آتا ہے, کہ یہ جنگ لڑتا ہے اسرائیل کے ساتھ ہمیشہ, ان کی لڑائی جھگڑا رہتا ہے, کانفلکٹ رہتی ہے, ٹھیک ہے. اس کے درمیان جو ہے اولڈ ٹیسٹمنٹ میں, یعنی کہ پرانے نہیں, جب ہم اولڈ ٹیسٹمنٹ میں دیکھتے ہیں تو بہت سی جنگیں جو تھی سیریا نے جو تھے اسرائیل کے ساتھ لڑی, ان کا جھگڑنا آنا, یہ وہ, لوڈز آف دیم. اور اگلی بات یہ خوشی کی ہے کہ جو ہمارے جو نبی ہیں, جیسے آئزک ہوا, یعقوب ہوا, ان کی جو بیویاں تھیں وہ سیرین تھیں. ہمارے پاس تصویریں بھی میں نے آج کوشش کیا اٹھانے کی, جب آئزک کو بھی بیوی کا چوائس کرنا تھا تو اس کے لیے بھی ابراہیم نے اس کو اپنے نوکر کو جو تھا الیزر, اس کو وہیں بھیجا. اور پیم الیزر بھی شام سے چنا گیا, وہ بھی وہیں سے تھا ایگزیکٹلی, وہ بھی بڑا وفادار ابراہیم کا نوکر تھا, وہ بھی سیریا سے ہی تھا. تو دیکھ سکتے ہیں ہمارے جو پیٹریارک کہتے ہیں انہیں, جو ہمارے ایمان کے بانی یعنی کہ جو نبی تھے, ان کی بیویاں بھی اسی سے سیریا سے تھی. تو اب جب دیکھتے ہیں کہ اگر ان کے بارے میں آپ پڑھنا چاہیں تو پیدائش کی کتاب 25 اور اس کا 20, جینیسس 25:20, پیدائش یعنی کہ پہلی جو بک ہے 28:5, اوکے, اگر آپ نوٹس لے رہے ہیں تو 31
31 چیپٹر اور اس کی 20 اور 24 میں آپ پڑھ سکتے ہیں. اور آگے اگر دمشق کے بارے میں آپ جاننا چاہیں جو ڈمسکس ہے اس کی بہت مطلب ایسی ابھی لاسٹ ایئر تو بہت سارے پروفٹ مطلب سوری بائبل اسکالرس کہہ رہے تھے کہ جو دمشق یسایا 17 میں جو لکھا ہوا ہے کہ وہ بہت جلد پورا ہو جائے گا, لیکن تھوڑا ہاں جی یسایا 17 میں, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ایک دن ہوا, کیونکہ جو دمشق ہے جو ڈومیسکس ہے وہ سب سے پرانی انہیبیٹڈ یعنی کہ مطلب بسنے والا ایک شہر ہے جو کبھی بھی بیبلیکل ٹائم سے لے کے اب تک کبھی بھی وہ ڈسٹروائے نہیں ہوا. اس کو مطلب ڈومیسکس کی اگر تصویر ہو تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مطلب بڑا شاندار ایک مطلب اس کا نظارہ ہے, خوبصورت ہے, اسٹیبلش ہے ہسٹوریکلی, یو نو ہر لحاظ سے جو ہے. لیکن آج کل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی اس میں جو ہے ٹینشن ہے اور تباہی مچی ہوئی ہے. سو یسایا 17 آپ اپنے اون ٹائم میں پڑھ سکتے ہیں. اچھا, اس میں یہ بھی ہے کہ جب ساؤل جو تھا دمشق کی راہ پہ جب جا رہا تھا تو ساؤل کا بھی ایکسپیرینس ہوا اس میں, جیسے ساؤل جو تھا بعد میں پال سنت پال جسے ہم کہتے ہیں وہ بھی جو تھا اس میں اس کی راہ پہ گیا. اور زیادہ تر جو سیریا کو آپ یاد کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل کے ساتھ اس کی کافی یعنی کہ لگتی تھی. تو آگے دیکھتے ہیں کہ جو ہارن کا سرفراز جو تھا وہاں ابراہیم رہتے تھے, جو سیریا کا ایریا تھا ہارن میں, ہارن میں وہاں جو تھے ان کے رشتے دار رہتے, سوری ابراہیم کے رشتے دار بھی رہتے تھے, اور یہیں سے وہ اپنی فیملی کو چھوڑ کر جو تھا لینڈ آف پرومس کی جو وعدے کی زمین جی وہ وہاں آئے, ٹھیک ہے نا. تو یہ عزیز دیکھ سکتے ہیں ان دنوں میں کس طرح سے لوگ جو تھے ٹریول کرتے تھے, کچھ عرصہ رہے, ہاں جی جی جی. تو یہ پوری اپنے سارے جائیداد ہر چیز مطلب سب جانور سب کچھ لے کے جو تھے پوری جن کی پوزیشنز ہوتے تھے ایک ساتھ یہ چلے جاتے تھے. تو یہ خداوند کے فضل سے یہ بھی یہاں رہے. اور جیسے سرفراز نے بتایا کہ ان کے جو وفادار نوکر تھے وہ بھی سیریا سے تھے, اور انہوں نے انہیں الیزر جیسے آئی تھنک علی آلسو کمز نیم فرام الیزر بیکاز ہمارے کافی کرسچن جو ہیں مطلب اس نام کو رکھتے ہیں الیزر, ٹھیک ہے. جینیسس 13:14 اگر ہم پڑھیں تو پھر ہمیں جو ہے واپس جو ڈینیل کی پروفیسی ہے وہ سمجھ آ جائے گی, ٹھیک ہے, کیونکہ سب سے پہلے پیدائش کی کتاب, ہاں جی عزیز بہنوں بھائی پیدائش کی کتاب نکالیے 13 باب اور اس کی 14 دیکھیں کیا لکھا, 14 آیت, 13:14 اور لوط کے جدا ہو جانے کے بعد جینیسس چیپٹر 13 ورس 14 اور لوط کے جدا ہو جانے کے بعد خداوند نے ابراہم سے کہا کہ اپنی آنکھ اٹھا اور جس جگہ تو ہے وہاں سے شمال اور جنوب اور مشرق اور مغرب کی طرف نظر دوڑا, کیونکہ یہ تمام ملک جو تو دیکھ رہا ہے میں تجھ کو اور تیری نسل کو ہمیشہ کے لیے دوں گا. بالکل, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس سامنے میپ ہے پھر سے سیریا, کیونکہ کسی کی ہمیں ضرورت پڑے گی. اب جب یہ بات خداوند جی کر رہے ہیں تو بیتھل جگہ ہے جہاں, اگر ہمیں دوسرا پلیز میپ دکھا دیں جس پہ جو آؤٹ لائن کیا ہوا ہے کہ جو ابراہیم کو خداوند جی بتا رہے ہیں اس جگہ پہ خدا کا بندہ کھڑا ہے اور خداوند جی اس سے بات کر رہے ہیں ابراہیم سے, ٹھیک ہے. بیتھل اور اے یعنی کہ اس پہ کھڑے ہیں اور خداوند جی جو ہے وعدہ کر رہے ہیں, وعدے کی زمین جو ہے ابراہیم کو دے رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں اس میں ہم اگر دیکھیں تو 13 اور 14 پڑھ دیں پھر سے ایک بار میرے لیے, اینڈ کیا لکھا ہے اسی میں 13 باب اور 14 ہم نہیں دیکھا. اور لوط کے جدا ہو جانے کے بعد خداوند نے ابراہیم سے کہا, ابھی ابراہیم یعنی ابراہیم نہیں تھا بنے, نام چینج نہیں ہوا تھا, خدا نے نہیں کیا, اپنی آنکھ اٹھا اور جس جگہ تو ہے وہاں سے شمال اور جنوب اور مشرق اور مغرب کی طرف نظر دوڑا, کیونکہ یہ تمام ملک جو تو دیکھ رہا ہے میں تجھ کو تیری نسل کو ہمیشہ کے لیے دوں گا اور میں تیری نسل کو خاک کے ذروں کی مانند بناؤں گا, ایسا کہ اگر کوئی شخص خاک کے ذروں کو گن سکے تو تیری نسل بھی گن لی جائے گی. اوکے, یہاں جو ہے خداوند اپنے خادم سے کیا وعدہ کر رہے ہیں کہ یہ جو زمین ہے جہاں تک تیری نظر جاتی, جو کہہ لیں کہ جو لال سرکل اس طرف سے آیا ایجپٹ سے اور اوپر تک جو یو نو ہے وہاں تک جو مطلب خداوند جی ان کو دکھا رہے ہیں یہ ساری زمین تیری ہے, ٹھیک ہے. حالانکہ اس سے بھی مطلب جب لے کے آئے تھے تو سارا انہی کا تھا, لیکن آف کورس یہاں کھڑے جب بیتھل پہ کھڑے ہیں تو خداوند کہہ رہے ہیں کہ دیکھ ابراہیم جب لوط کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا انہوں نے کہا, خداوند نے کہا اپنی آنکھ اٹھا جو تیری ساری یہ زمین تجھے میں کس کو دیتا ہوں, تجھے اور تیرے سیڈ کو یعنی کہ تیرے تیری نسل کو دیتا ہوں. اب نسل کون ہے ابراہیم کی, نسل مطلب ابراہیم سے جو ہے آگے خداوند یسوع مسیح آئے
اور یسوع مسیح کے بیٹے اور بیٹیاں کون ہیں جو ان پہ ایمان لائے ہیں. کوئی شک نہیں, ٹھیک ہے. تو سیڈ جو ان کا ہوا, اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ یہ ایکچولی ہمیں اینڈ پہلے ہی مل گیا ہے اس نبوت کا. ابھی ہم نے آگے جا کے دیکھا نہیں کہ سیریا کا کیا رول ہے اور کس طرح سے ہمیں یہ جو ہے وصیت جو ہماری ہے آلریڈی خدا نے ہمارے نام کر دی ہے. بالکل, ٹھیک ہے, کہ ابراہیم دیکھ میں تجھے یہ زمین دیتا ہوں, اپنی نظریں اٹھا دیکھ اور جو تیری ڈسینڈنٹس ہوں گے یعنی کہ یسو پر ایمان لانے والے ہوں گے, خدا پہ مجھ پہ بھروسہ کرنے والے ہوں گے, یہ میں زمین ان کو واپس دوں گا. تو پہلے جو مطلب اینڈنگ پہلے ہی ہو گیا, ابھی شروعات ہوئی نہیں ہے تو ختم پہلے ہی ہو گیا, کہ یعنی کہ ہمارا جو بنتا ہے وہ پہلے ہی ہمیں دے دیا. اب کیسے ہمیں ملا؟ گلتیاں 3:29 میں کیا لکھا ہے, اسے بھی پڑھنا ضروری ہے. گلتیوں میں چلتے ہیں, کیونکہ خدا جی نے کیوں کہا کہ ابراہیم دیکھ تیری اولاد کو میں یہ برکت دوں گا, یعنی کہ جو سیڈ ہے وہ ایکچولی کرائسٹ ہے ان ہڈن, جو آنے والی پوچھتے ہیں سرفراز وہ کرائسٹ ہے. ہاں جی, گلتیوں 3:29 گلتیوں کی کتاب نیو ٹیسٹامنٹ میں گلتیوں 3:29 کیسے ہم مطلب ابراہیم کے سیڈ کہلائیں تاکہ یہ جو ہماری وصیت ہے اگر جو ہمیں ملے. اور آئیے پڑھیے, اور اگر تم مسیح کے ہو تو ابراہیم کی نسل اور وعدہ کے مطابق وارث ہو. پھر سے عزیز بہنوں بھائیو, گلیشین یعنی گلتیوں کی کتاب اس کا 3 اور اس کی 29 آیت اس میں پڑھیں, اور اگر تم مسیح کے ہو تو ابراہیم کی نسل اور وعدہ کے مطابق وارث ہو. اگر تم مسیح کے ہو, بالکل. تو اب جو سیڈ ہیں, جب خداوند نے کہا میں تیری سیڈ کو انگلش میں ورڈ لکھا ہوا ہے کہ تیری میں جو اولاد ہے یا تیرے ڈسینڈنٹس ہیں جو تیری آگے بڑھنے والی اولاد ہے, نسل ہے, اس کو دوں گا. تو یہ ہماری آلریڈی انہیریٹنس ہے, یعنی کہ یہ ہمارا آلریڈی ہے تو ہمیں خدا نے دینا ہی دینا ہے. تو اب کس لیے دینا ہے؟ کیونکہ ہم نے مسیح پہ یقین لائے, بپتسمہ لیا اور خدا کو قبول کیا, اس لیے جو ہے ہم ابراہیم کے جو آگے وارث چلتے ہیں سرفراز, اس میں ہمارا حصہ ہے اس زمین کا, ٹھیک ہے. آمین. اور ابراہیم کو یہ بڑی کلیئر انسٹرکشنز خدا جی یہاں دے رہے ہیں کہ یہ دیکھ تیری ہے یہ زمین اور تیری پشتگی ہے یہ زمین, تیری جنریشنز کی زمین ہے. ڈن. جب خدا کہہ دیتا ہے تو ویسا ہی ہوتا ہے. سو ابھی دیکھتے ہیں کہ اس لیے جینیسس 15:18 کو پڑھنا بہت ضروری ہوگا. 15 اور 18 اس کے اینڈ کا جو ایک چیپٹر کی جو پیدائش کی کتاب اس کا 15 عزیز بہن بھائی نکال لیں. پیدائش یعنی جینیسس پہلی کتاب ہے بائبل مقدس میں, اس کا 15 اور اس کی 18 پڑھیں. یہاں یوں لکھا ہوا ہے, اسی روز خداون نے ابراہیم سے عہد کیا اور فرمایا کہ یہ ملک دریائے مصر سے لے کر اس بڑے دریا یعنی دریائے فرات تک. اچھا, دیکھا. اب دیکھیں میپ پہ, دیکھیں یہ وہ سرحدیں ہیں جو ابراہیم کو پہلے سے باؤنڈری دے دی. تو کیا تھا؟ ابھی ہم دوسرے میپ پہ ہم دیکھ سکیں گے کہ جو ریور یوفریٹس ریور ہے, اور اس طرف سے دوسرا پلیز لا دیں میپ جلدی سے, یہ دیکھ سکتے ہیں. دیکھیں نا اس کو, اس کے بالکل ریور کے اوپر, ٹھیک ہے. نائل ریور ہے ادھر, ٹھیک ہے, نائل ہے, ادھر یوفریٹس ہے, ٹھیک ہے. ہاں, تو کیا کیا خدا نے کیا سرحدیں باندھی؟ خدا نے کہا یہ سرحدیں یہاں سے لے کے وہاں تک یہ تیری زمین ہے, ٹھیک ہے. اوکے, تو یہ خدا نے اس کو کلیئر انسٹرکشنز دے دیا اور انہوں نے کہا کہ نائل ریور سے لے کے دوسری طرف جہاں تک یوفریٹس ریور ہے سیریا میں, ایجپٹ سے لے کے سیریا تک تیری زمین ہے. اور رومیو کے خط میں 4 ہم پڑھیں گے نہیں, وہاں لکھا کہ تو ساری دنیا کو جو ہے, جیسے ہم نے کہا کہ ستاروں کی مانند تیری جو ہے اولاد ہوگی, تو رومیو کا خط بہت سارے بلیو کرتے ہیں کہ یہ یہودیوں کے نام لکھا گیا ہے. سو آبویسلی جو وارث ہیں مطلب اس کے اکارڈنگلی جو ان کا پرومس فلفل ہوگا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہم نے دیکھا کہ میں نے پہلے اس کا ذکر کر دیا, ڈینیل 2 میں جب ہم دیکھتے ہیں وہ اسٹیچو کی امیج دیکھتے ہیں جو ساری نیشنز کو ریپرزینٹ کرتا ہے نا, وہ بت جو ہے پوری دنیا کی جو ڈفرنٹ نیشنز ہیں ہول ارتھ پہ, پوری سیولائزیشن, ساری سیولائزیشنز کو ریپرزینٹ کرتا ہے. اس لیے جو ہے خدا جو ہے مطلب آپ دیکھ سکتے ہیں ہم پاؤں تک آئے ہیں, تو تھوڑا سا حصہ آخری وقت میں, دیٹس وائی ہم آخری لمحوں میں آخری وقت میں رہ رہے ہیں. تو خداوند جی کیا کہتے ہیں کہ یہ جو ہے کیونکہ وہ امیج ساری سیولائزیشن کو ریپرزینٹ کرتی ہے, تو آخری وقت جو ہے جو وعدہ کیا ہے ابراہیم کی اولاد سے, وہ اسے خداوند کیسے پورا کرے گا. اسے ہم ازیکیل 47 میں جس میں دیکھ سکتے ہیں, اگر پڑھیں تو کوئی بات نہیں, لیکن اس میں آپ پڑھ سکتے ہیں کہ خداوند نے ان کو بارڈرز دیے, جیسے سرفراز نے کیا کہ سرحدیں دے دی ابراہیم کو, ان کو دے دی جو دینا تھا, وہ وعدہ کا ملک جو ہے اس کی سرحدیں بتائی ہوئی ہیں پورے کہ کہاں کہاں تک آپ کی حدود ہوگی. اوکے, شل وی جسٹ لک ایٹ ڈینیل 11:36, کیونکہ اس نبوت کو سمجھنے کے لیے
تھوڑا سا ہمیں اور دیکھ لیتے ہیں ڈینیل چیپٹر 11 ورس 36 میں دیکھ لیتے ہیں. اب یہ ہمیں پتہ چل گیا کہ سیریا کس طرح سے بائبل میں ہے اور ابراہیم سے خدا جی نے کیا کہا تھا اور کس طرح سے یہ جو زمین ہے ابراہیم کے جو وارث ہیں ان کی ہوگی. ہاں جی ہم دیکھتے ہیں دانیل کی کتاب اس کا چیپٹر 11 ہے اور اس کی جو ورس 36 ہے 36 آیت. اور بادشاہ اپنی مرضی کے مطابق چلے گا اور تکبر کرے گا اور سب معبودوں سے بڑا بنے گا اور الہوں کے الہ کے خلاف بہت سی حیرت انگیز باتیں کہے گا اور اقبال مند ہوگا یہاں تک کہ قہر کی تسکین ہو جائے گی کیونکہ جو کچھ مقرر ہو چکا ہے واقعہ ہوگا. ہاں کہنے سے مراد یہ ہے کہ جیسے کہلا کہ اینڈ تو ہم نے پہلے ہی پڑھ لیا کہ کیا ہوگا کیونکہ ابراہیم کی چیز اس کو واپس دی جائے گی. تو اب جو لیکن ایٹ دس رائٹ دس مومنٹ جو دنیا کا سسٹم ہے جو کچھ ہو رہا ہے وہ خدا کو باہر نکال کے ہو رہا ہے. اٹس ناٹ اکارڈنگ ٹو گاڈز پلان. خدا کا پلان کیا تھا؟ ابراہیم کو دیا جا بحال و ملٹی پلائی جا کے, لیکن اس کے اب اپوزٹ ہو رہا ہے. یعنی کہ انسان خود اسمال جی والا گاڈ بن گیا ہے. تو ہاں جی تو وہ اپنی من مرضی کر رہا ہے, تو اس لیے خدا ان کہتا ہے وہ اپنے آپ کو بڑا ایگزالٹ کر رہا ہے, بہت اٹھا رہا ہے کہ دیکھیں جی ہمارے پاس ٹیکنالوجی, ہمارے پاس دولت ہے, ہمارے پاس آئل ہے, لیکن دینے والا کون ہے؟ اس کو باہر نکال دیا ہے. تو اس کی پہچان تھوڑی سی آگے کرنے کے لیے چیپٹر 12 ڈینیل وی سٹل سٹینگ ان دی سیم بک چیپٹر 12 ورس 3 دیکھ لیتے ہیں. ہاں جی اسی ڈینیل کی کتاب میں پڑھتے ہیں چیپٹر 12 اور اس کی ورس 3. اور اہل دانش نور فلک کی مانند چمکے گئے اور جن کی کوشش سے بہتیرے صادق ہو گئے ستاروں کی مانند عبدالعباد تک روشن ہوں گے. آمین آمین. اوکے ٹھیک ہے, اب یہ اسٹیبلش ہو گیا کہ جن کی چیز ہے ان کو واپس ملے گی اور ہمیشہ ہمیشہ بدہ بدہ جو ہے نا وہ چمکیں گے خدا ان کے. تو آگے دیکھ لیتے ہیں کہ اس کو جو ایزیکیل 47 میں جیسے ہر سرحدیں مطلب باندھی ہیں. جو نے لکھا 47:13-21 اور یہ مطلب جو وصیت کہتے ہیں جو ہے اس وعدہ کے ہم جو وعدہ کی زمین ہے ہم جو خدا نے اپنے خادم کو دیا ہے ہم اسے کیسے ڈسکرائب کر سکتے ہیں کہ کس طرح کا ایزیکیل 47 جی اس کی 13 دیکھیں. ہاں جی ایزیکیل کی کتاب اس کا چیپٹر ہے 47 یعنی 47 کیونکہ یہ جو بارڈرز آف دی لینڈ ہے ورس کتنی آپ نے بتایا 13-21 تک. اس میں یہ دیکھتے ہیں کہ جو 12 قبیلے تھے اسرائیل کے ان میں یہ زمین بانٹی گئی تھی. خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ یہ وہ سرحد ہے جس کے مطابق تم زمین کو تقسیم کرو گے تاکہ اسرائیل کے 12 قبیلوں کی میراث ہو. ٹھیک ہے یوسف کے لیے باقی انہوں نے یہ بانٹ بتائی ہے کہ کیا کیا ملنا ہے, لیکن یہاں لکھا 13 آیت میں کہ سرحدیں بتائی ہیں کہ خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ یہ وہ سرحد ہے جو آپ نے ابھی دیکھی جس کے مطابق تم زمین کو تقسیم کرو گے, اس کے اندر رہ کر زمین کو تقسیم کرو گے تاکہ اسرائیل کے 12 قبیلوں کی میراث ہو. یوسف کے لیے 2 حصے ہوں گے اور تم سب یکساں اسے میراث میں پاؤ گے جس کی بابت میں نے قسم کھائی کہ تمہارے باپ دادا کو دوں اور یہ زمین تمہاری میراث ہوگی. Exactly. آگے اور یہ اور زمین کی حدود یہ ہوگی. یہ ملنا بارڈر جو ہے عزیز بہنوں بھائیوں یہ حدود اگر پڑھنی ہے, اگر کسی کو مطلب کہ پتہ نہ ہو کہ ابراہیم کو کون سی حدود اور کہاں کہاں تک یہ ملک اور ان کی اور اس کی جو اولاد تھی ان کو دیا اور جس کے وعدہ جس بیٹے کا وعدہ آگے تھا ہم پڑھیں گے نا آخر تک تو ہمیں پوری اس کی پکچر پتہ چلے گی. تو یہ میں 15 آیت پڑھ دیتا ہوں. اور زمین کی حدود یہ ہوگی شمال کی طرف بڑے سمندر سے لے کر ہتلون سے ہوتی ہوئی سداد کے مدخل تک, حمات بیروت سبریم جو دمشق کی سرحد اور حماد کی سرحد کے درمیان ہے, اور حسر حتی کون جو حوران کے کنارہ پر ہے, اور سمندر سے سرحد یہ ہوگی یعنی حسر عینان دمشق کی سرحد, اور شمال کو شمالی اطراف حماد کی سرحد اور شمالی جانب یہی ہے, اور مشرقی پھر جنوب کی اور پرمجید پھر انہوں نے شمال کی. یہ ساری سرحدیں خدا نے ہمیں بتا دی ہوئی ہیں. اچھا اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ جو نام بھی ہے نا ابھی تک وہی ہیں اس لیے امپورٹنٹ ہے. اچھا یہ نام اس میں نام جو حمد جیسے میں نے حمد پہلے مینشن کیا بالکل اچھا کیا یہ. تو یہ اس میں نام جو ہے سارے لکھے ہوئے ہیں ابھی بھی وہ ادھر ہی ہیں اس لیے. ہاں جی پھر آگے آگے سمندر سے سرحد یہ ہوگی یعنی اچھا 18 آیت, اور مشرق میں مشرقی سرحد حوران دمشق
اور جلعاد کے درمیان سے، اسرائیل کی سرزمین کے درمیان سے یردن پر ہوگی، شمالی سرحد سے مشرق سمندر تک ناپنا، شمالی سرحد سے مشرقی سمندر تک ناپنا اور مشرقی جانب یہی ہے، اور جنوب کی طرف جنوبی سرحد یہ ہے، یعنی تمر سے میری بوت کے قادس کے پانی سے اور نہر مصر سے ہو کر بڑے سمندر تک جنوبی جانب یہی ہے۔ کس تک پڑھیں گے؟ ہاں جی میں آگے جا رہا ہوں، 20ویں آیت میں آ جائیں۔ اور اسی سرحد سے حماد کے مدخل کے مقابل بڑا سمندر مغربی سرحد ہوگا، مغربی جانب یہی ہے۔ اس طرح تم قبائل اسرائیل کے مطابق زمین کو آپس میں تقسیم کرو گے۔ Thus you shall divide this land among yourselves according to the tribes of Israel. So that's very clear کہ جو 12 قبیلے تھے اسرائیل کے، خدا جی نے حکم دیا کہ ان قبیلوں کے، مطلب قبیلوں کو جو ہے یہ زمین کے جو حصے اس میں تبدیل کرنا ہے، ڈیوائیڈ کرنا ہے نا۔ اوکے دیکھ لیا، جیسے یہ پیم اسرائیلیوں کی یہ سرحد تھی، خدا نے بتائی۔ جی جی بالکل بالکل بالکل۔ اور یہ جو اسرائیل کا آج یہ ملک ہے، یہ تو بہت چھوٹا ہے، یہ سرحد تو بہت بڑی ہے۔ وہ مطلب بتا رہے ہیں کہ ببلیکل ٹائمز میں جب خدا جی نے ان کو دیا تھا، لیکن آج کس طرح سے ہے۔ ورس 13-14 میں یہ کلیئر ہو جاتا ہے کہ یہ جو زمین تھی ابراہیم سے وعدہ کیا تھا، اور یہ اسرائیل کے 12 قبیلوں کی تھی، اور جو ان کی جو ٹرائبز تھے۔ 15-16 میں اس کے نوردن بارڈر، ورس 18 میں ایسٹرن بارڈر، ورس 19 میں سدرن بارڈر، اور ورس 20 میں ویسٹرن بارڈر۔ میپ پہ ہم دیکھ سکتے ہیں، ویری ویری کلیئر ہے۔ اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ نوردن جو بارڈر ہے، ایزیکیل 15-17 میں جانا پڑے گا ہمیں۔ ایزیکیل، ہاں جی، ایزیکیل 15:17 وہ ہم نے پڑھ لیا، سوری، گریٹ جو میڈیٹرینین سی کا جو لکھا ہے، حمد کا ہم نے، بالکل سوری، ہاں جی حماد کا، اس میں 15:17 یہی جو ایزیکیل میں ابھی ہم نے پڑھا ہے، 47 کی 15:17 جو گریٹ سی کا سمندر کے بارے میں، وہ میڈیٹرینین سی کو لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ حماد کا جو لگا ہے وہ بھی ہم نے دیکھ لیا۔ پھر جو خداوند یسوع مسیح جب آئیں گے تو یہ سب کچھ نہیں ہوگا اس وقت، ٹھیک ہے نا، کیونکہ آخر جو حکومت کریں گے خداوند یسوع مسیح کریں گے، وہ ہم تھوڑا سا ہمارے پاس کلپ اس کو بھی دکھائیں گے۔ لیکن اب جو یہ سارا جو ایریا ہے جس کی ہم نے ذکر کیا، بات کی ہے، جیسے نوردن بارڈر، ایسٹرن بارڈر، سدرن، ویسٹرن، یہ سارے بارڈرز ہیں اس کے بتایا ہوا، اتنی ڈیٹیل میں یہ بائبل میں لکھا ہوا ہے۔ اب جو ہے کہ رشیا کے کنٹرول میں یہ کیسے سیریا آئے گا سرفراز؟ دس از، کیونکہ جو گوگ مگوگ یا آرمگیڈن کی جو جنگ آخری لگنے والی ہے، آخر رشیا نے جو ہے اسے لیڈ کرنا ہے، وہ کس طرح سے اپنا راستہ بنائے گی اور اس جگہ میں سے ہو کر جو ہے اسرائیل کو اٹیک کریں گے، رائٹ؟ آخر میں جو ہے کون کون سے ملک ہوں گے، ہاں جی نقشہ تھوڑا سا بڑا کریں، ان کے ساتھ جو ملک ہوں گے اس کا بھی ذکر آئے گا۔ تو آخری جنگ جو جوج مجوج کی جو کہتے ہیں ہم لگتی ہیں، آرمگیڈن کی جو جنگ لگنی ہے، وہ کس طرح سے اسرائیل کی پہاڑیوں تک پہنچیں گے سرفراز، اور کس طرح سے جو ہے اس کو وہ بڑی جنگ لگے گی آخر میں، جہاں خداوند یسوع مسیح خود آئیں گے اور اپنے دم سے، اپنے یو نو ود دس، اپنے جو منہ سے جو ہے، ان کے جو نکلے گیا سرفراز، جو قوت نکلے گی، جو آگ نکلے گی، اس سے وہ کیسے وہ ڈسٹروائے کریں گے۔ اب ہم دیکھیں گے کہ جو ڈینیل نبی کا صحیفہ، اس کے سرفراز چیپٹر 11 میں چلتے ہیں پھر، لیٹس گو ٹو ڈینیل چیپٹر 11۔ ڈینیل 11، دانیل کی کتاب، اس کا جو باب ہے وہ 11 ہے۔ اوکے 11 میں دیکھیں، کنگ آف دا ساؤتھ، جلدی سے ہم اس کو ذرا نا ڈیفائن کر دیں، کہاں ہے، آئی نیڈ ٹو فائنڈ ڈینیل، کین یو جسٹ لک ایٹ ڈینیل 11، کیونکہ اس میں جو دیکھیں گے کہ ہم تین میجر پلیئرز ہیں، تین جنے ہیں جو جن کا اس میں حصہ ہوگا، ٹھیک ہے، جو ہے کنگ آف دا ساؤتھ، ہاں جی، رولر ان ایجپٹ، جی شاہ جنوب، ہاں جی ہاں جی، کنگ آف دا نارتھ جو ہے وہ ہے دا رولر آف سیریا، ٹھیک ہے، وہ جو کہہ لیں کہ مطلب اکارڈنگ ٹو دی اینشنٹ ہسٹری، جیسے جو رولر ہوگا سیریا کا جو ہوگا، وہ پتہ کون تھے سفر، جب الیگزینڈر جب اس کی جو مارا گیا، تو اس کے بعد جو اس کے چار جو تھے رولرز جو تھے جنہوں نے حکومت کی، پھیل گیا جیسے گریک امپائر پھیلا تھا، تو اس میں تھے سلیوڈس، ایک جو تھا سلیوسٹس اس کا نام تھا، امپائر تھا وہ، جو امپائر ہے وہ ڈیوائیڈ ہوا تھا،
جو بنا کے اپنا کنگ آف دا نارتھ جو تھا اس میں وہ تھا. تو یہ بھی مطلب ہمارے لیے بڑی کلیئر کرنے میں بات ہے. اس کے بعد ورس 36 اور 45 میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا کے فضل سے جو اس کو کنگ کر کے ریفر کیا گیا ہے یا ہم کر کے ریفر کیا گیا ہے. ٹھیک ہے. And there's a lot of information here and I'm just thinking کہ میں اس کو جمپ کر جاؤں تاکہ ہمارے عزیزوں کے لیے ذرا آسان بن جائے. Daniel 11:36-45 تک پڑھ دیں. That would really help us. 11:36-45 ہم نے پڑھا ابھی. جی ہم نے 11 باب اور اس کی 36 پڑھا ہے. اور بادشاہ جو تکبر کی بات کی ہے, تکبر بالکل بالکل, اور بادشاہ اپنی مرضی کے مطابق چلے گا, یعنی فیوچر کی بات اب بتائی, اور تکبر کرے گا اور سب معبودوں سے بڑا بنے گا. وہ جو بادشاہ ہوگا الہوں کے الہ کے خلاف, یا اس کو مگر ریفر اس طرح سے کیا جائے گا, یا وہ کنگ اس کا لکھا ہوگا یا پھر ہم کر کے اس کو جو ریفر کیا ہوگا. سو 45 تک پڑھ دیں. تو یہ بہت سی الہوں کے الہ کے خلاف یعنی خدا کے خلاف بہت سی حیرت انگیز باتیں کہے گا, اقبال مند ہوگا, یہاں تک کہ قہر کی تسکین ہو جائے گی, یعنی اتنے ظلم کی تسکین ہو جائے گی, کیونکہ جو کچھ مقرر ہو چکا ہے واقعہ ہوگا. 37 آیت, وہ اپنے باپ دادا کے معبودوں کی پرواہ نہ کرے گا اور نہ عورتوں کی مرغوبہ کو اور نہ کسی اور معبود کو مانے گا, بلکہ اپنے آپ ہی کو سب سے بالا جانے گا اور اپنے مکان پر معبود حصار کی تعظیم کرے گا, اور جس معبود کو اس کے باپ دادا جانتے تھے سونا اور چاندی اور قیمتی پتھر اور نفیس ہدیے دے کر اس کی تقریم کرے گا, وہ بیگانہ معبود کی مدد سے محکم قلعوں پر حملہ کرے گا, جو اس کو قبول کریں گے اس کو بڑی عزت بخشے گا اور بہتوں پر حاکم بنائے گا اور رشوت میں ملک کو تقسیم کرے گا. رائٹ. اوکے, ناؤ کوئکلی وی کین لک ایٹ چیپٹر 11 ورس 2 سرفراز, اس کو کیونکہ جو پورا چیپٹر ہے نا اس میں ساری باتیں 11 چیپٹر میں ہیں, تو اس چیپٹر کو ڈیوائیڈ کرنا پڑے گا, حصے بائی حصے ہمیں دیکھنا پڑے گا. تو ورس 2 میں دیکھتے ہیں جو پرشین امپائر ہے وہ کس طرح سے جو ویسٹ ورڈ کو جو ہے وہ پش کرتا ہے, کس کے ساتھ, میڈی اور پرشین, یعنی کہ رشیا کا اس میں جب اب ہاتھ آنا ہے تو کس طرح سے یہ مل کر کام کر, یسو کے آنے سے پہلے رشیا نے کس طرح سے اس کے اندر جانا ہے. ٹھیک ہے, تو ابھی دیکھتے ہیں 11 چیپٹر ورس 2, یہاں لکھا ہے جی, اور اب میں تجھ کو حقیقت بتاتا ہوں. یہ دانیل کی کتاب عزیز دھنو بھائیو, اس کا 11 باب اور دوسری آیت, اور اب میں تجھ کو حقیقت بتاتا ہوں, فارس میں ابھی 3 بادشاہ اور برپا ہوں گے اور چوتھا ان سب سے زیادہ دولت مند ہوگا, اور جب وہ اپنی دولت سے تقویت پائے گا تو سب کو یونان کی سلطنت کے خلاف ابھارے گا. کیا بات ہے, پھر وہی جو تھا جو ختم ہو چکا تھا امپائر وہی ریزریکٹ ہوگا. ٹھیک ہے, اچھا یونان, ہاں یونان گریس, اور کیسے پرشیا کا اس میں بھی ذکر آ گیا, یہ سارے مل کر پھر آگے ہم جمپ کر جائیں گے. لیٹس گو ٹو 3 and 4 بھی پڑھ لیں آپ اس کے ساتھ. 4 پڑھتے ہیں, چوتھی آیت پڑھتے ہیں, سیم چیپٹر, اور اس کے برپا ہوتے ہی اس کی سلطنت کو زوال آئے گا اور آسمان کی چاروں ہواؤں کی اطراف پر تقسیم ہو جائے گا, لیکن نہ اس کی نسل کو ملے گی اور نہ اس کا سا اقبال باقی رہے گا, بلکہ وہ سلطنت جڑ سے اکھڑ جائے گی اور غیروں کے لیے ہوگی. اوکے, ناؤ دس از ایکچولی جو اس کی الیگزینڈر دا گریٹ جو تھا, اس کی کیسے پھیلی ہوئی تھی گریک میں, کیسی تھی ہر جگہ نا, پورا گریک جو امپائر, گریس کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں کیسے ان کا جو امپائر پھیلا ہوا تھا. دیکھیں گے آلریڈی نبوت ہوئی تھی الیگزینڈر کے بارے میں, تو کیا ہوا, ہلاک ہو گیا, ختم ہو گیا نا. ٹھیک ہے, اور آگے ورس جیسے 5 میں دیکھ لیتے ہیں, آگے دیکھتے ہیں جو ساؤتھ کا جو کنگ ہے اس کا کیا بنا. اور شاہ جنوب زور پکڑے گا اور اس کے عمرا میں سے ایک اس سے زیادہ اقتدار و اختیار حاصل کرے گا اور اس کی سلطنت بہت بڑی ہوگی, اور چند سال کے بعد وہ آپس میں میل کریں گے, کیونکہ شاہ جنوب کی بیٹی شاہ شمال کے پاس آئے گی تاکہ اتحاد قائم ہو, لیکن اس میں قوت بازو نہ رہے گی اور نہ وہ بادشاہ قائم رہے گا نہ اس کا اقتدار, بلکہ ان ایام میں وہ اپنے باپ اور اپنے لانے والوں اور تقویت دینے والے سمیت ترک کی جائے گی. سی فنش, اس کا بھی ختم, سارا امپائر فنش, آل ڈن وِد. جنوب کی بھی, ہاں جی, اچھا جی ٹھیک ہے. ابھی ڈینیل چیپٹر 2 اس کی 7 and 8 میں دیکھتے ہیں,
They answered again, said, let the king of the servants in the dream will come. Daniel bhi matlab similar, sorry, baat batata hai ki kis tarah se aakhri dino mein hoga. Toh we can jump ke aage verse jo 31-35 iski padh lete hain. Same, 11 ki. 35 padhte hain. Kyunki hum ise jo sara apne waqt mein padh sakte hain, lekin just highlight kar rahe hain ki kya kya hua tha. Jab revolt hua tha under the Maccabees. Yaad hai jab inne Maccabees ne apne Israel ko kiya tha happy Hanukkah jab humne kiya tha program wo wala period isme mention hai 31 se 35 aur baaz ahle fehm tabah hal honge taake paak aur saaf aur buraq ho jaye jab tak aakhri waqt na aa jaye kyunki ye muqarrar waqt tak multvi hai theek hai 31 se 35 haan ji main 31 se padhna haan ji 31 se 35 ye Maccabees ne jo matlab ji ji uski aur afwaj uski madad karenge aur wo muhkam maqdis ko napak aur daimi qurbani ko maquf karenge aur ujarne wali makru cheez ko usme nasb karenge aur wo ahde muqaddas ke khilaf shararat karne walon ko khushamad karke bargashta karega lekin apne khuda ko pehchanne wale taqwiyat paakar kuch kar dikhayenge aur wo jo logon mein ahle danish hain بہتوں کو تعلیم دیں گے لیکن وہ کچھ مدت تک تلوار اور آگ اور اسیری اور لوٹ مار سے تباہ حال رہیں گے اور جب تباہی میں پڑھیں گے تو ان کو تھوڑی سی مدد سے تقویت پہنچے گی لیکن بہتیرے خوشامد گوئی سے ان میں آ ملیں گے اور بعض اہل فہم تباہ حال ہوں گے تاکہ پاک و صاف اور براق ہو جائیں جب تک آخری وقت نہ آ جائے کیونکہ یہ مقررہ وقت تک ملتوی ہے Amen, that's right. So, sorry, but the clear is in chapter 11, mein jo hai, aapko pura jo Assyria ka, yani ke Syria ki jo desolation hai, jo unka matlab hona hai, aakhir mein sara isme mil jayega, lekin humne isko thoda sa pick kiya hai, aur Holy Land ko kaise phir unhone wo temple wapas liya, Maccabees ne clean kiya, phir se bahal, lekin uske baad kya hua, phir se Holy Land pe matlab attack hota hai Israel pe, aur dusri hukumat le leti hai, theek hai, uske baad jo tha, it fell into the hands of Romans. ठीक है तो उसके बाद जो था टर्क्स ने भी सरफराज इस पे काफी देर जो हुकूमत की उनके बाद जो था सो 1453 में जो था ये टर्किश एम्पायर के हाथ में आ गया 1453 में 1453 में ठीक है इसका ये हो गया एज अ टाइम गोज बाय बिकेम टर्किश एम्पायर अब हमें जो देखना है हिस्ट्री जो है किंग ऑफ द साउथ एंड द हिस्ट्री ऑफ द किंग ऑफ द नॉर्थ ठीक है इनकी जो टेरिटरीज जो है यानी कि जो नॉर्थ एरिया ऑफ सीरिया है इनकी वहां है वो भी हमें थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि क्या हुआ ये जो ऑलरेडी हो चुका है नबूतें पूरी हो चुकी हैं ये सब है? हमने देखा ये ऑलरेडी जैसे Maccabees का जो रिवॉल्ट था उस दौरान हुआ था जब उन्होंने ज़ूस का जो बुत रख दिया था डिफाइल कर दिया था कैसे उन्होंने जीता तो अब हम ये देख रहे हैं कि ये बातें जो नबूतें हुई ऑलरेडी ये कैसे पूरी हो गई हैं सो दिस इज द वे वी कैन लुक एट के यो खुदा आखिरी वक्त में आने वाले वक्त में करेगा वो क्यों ना पूरा होगा जरूर okay? पूरा होगा अगर किसी को शक है तो उसका शक क्लियर होता है कि बाइबल सचमुच सच्ची तालीम देता है अब हम देख लेते हैं कि जो रोम जो था सरफराज 1664 बीसी में जो था उसने इजिप्ट को भी कॉन्कर कर लिया था ये सारे उनके अंडर आ गए थे ठीक है उन्होंने अपनी मतलब इसको हुकूमत का अपना नाम दे दिया था जो प्रोविंस ऑफ सीरिया थी वो भी जुडिया के साथ 135 एडी में इमर्ज हो गई इसी तरह से जो है रोमन एम्पायर जो था वो डिक्लाइन होने लगा जब दूसरे टर्क्स आ गए उन्होंने टेक ओवर किया तो इनकी जो थी खत्म आहिस्ता आहिस्ता होने लगे इसलिए जो सीरिया था वो बिजेंटाइन का भी हिस्सा बन गया जब हम जाते हैं ना कि बिजेंटाइन की पीरियड में ये चर्च बना था तो वो जो दौर था बिजेंटाइन का बड़े बिजेंटाइन की हुकूमत थी हां और ईस्टर्न रोमन एम्पायर जो था ये जो थे अबाउट करें 395 एडी में ये मतलब बहुत सारी मुझे डिटेल्स में जाने की जरूरत नहीं क्योंकि हमारे मुझे पता है कि बोरिंग लगती है ना लेकिन ये जानना भी जरूरी है कि कैसे टाइम टू टाइम ये सब कुछ हुआ तो इसलिए जो फ्रॉम 642 1560 एडी सीरिया ने जो था इसको काफी बार जो इसराइल को भी मतलब जैसे कॉन्कर किया एक दूसरे के साथ ये चलता ही रहा इन 1516 फिर जो एक बार फिर हमला हुआ फिर से ले लिया गया फिर सीरिया जो था कॉन्कर्ड बाय ऑटोमन एम्पायर ऑटोमन एम्पायर जब आया तब उन्होंने उस पर कब्जा कर लिया फिर टर्क्स ने जो था अपना एम्पायर फिर से बिल्ड करना शुरू कर दिया इन 1918 में हमारे पास तस्वीर भी है प्लीज साथ साथ दिखाते जाएं क्योंकि मैंने आज बहुत टाइम लगाया उसको उनको निकालने के लिए देख सकते हैं जो टर्क्स थी उन्होंने भी अपना एम्पायर बिल्ड करना शुरू कर दिया ठीक है और उन्होंने क्या किया कि
جو ٹرکس تھے ان کو سیریا میں سے جو برٹش اور عرب فورسز نے نکالا تھا, ٹھیک ہے, جو ٹرکس تھے, کیونکہ جب وہ آٹومن امپائر آیا سفراز وہ سب قبضہ کرنے لگے, ٹھیک ہے. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح ان کو باہر نکالا گیا, دھکا دیا گیا, پش کیا گیا, یہ ہم دیکھ سکتے. تو برٹن نے جو تھا اس کا پورا کنٹرول لے لیا تھا, عرب برٹش اور عرب 1918 1900, ہاں جی. تو پھر اس کے بعد اسی کے تھوڑی دیر کے بعد جو فرینچ ہے وہ سیریا کا کنٹرول لے لیتے ہیں. ان کے بیچاروں کی کافی مصیبت اس میں آئی ہے, لیکن پھر سے وہ جو ہے انڈیپینڈنس لے لیتے ہیں, پیس ہو جاتا ہے, اطمینان ہو جاتا ہے. لیکن جو ہے اس میں دیکھا جاتا ہے کہ سیریا میں ہمیشہ لڑائی جھگڑا رہا ہی ہے. اب وار لگ گیا, تھوڑی سی سکون ہو گیا, پھر سے لڑائی لگ گئی, پھر سکون ہو گیا. اب دیکھ سکتے ہیں جو کنگ آف دا ساؤتھ ہے 30 BC میں سے لے کے 641 AD سے جو رومن امپائر کا پروونس جو تھا, رومن بن گیا, ہاں جی ہاں جی. تو وہ مطلب اس میں یہ کہ آگے پیچھے ہوتا ہی جا رہا ہے, لیکن وی کین جسٹ کم ٹو دا بیزنٹائن امپائر ناؤ کہ کیسے وہ ایجپٹ کا وہ جو تھا بیزنٹائن امپائر تھا وہ کیسے حصہ بن گیا. پھر آگے 640 سے لے کے AD ٹو 1517 AD بہت سارے ڈفرنٹ رولرز آئے سفراز جنہوں نے رول کیا, اور ایسا ہوتا رہا سیریا کے ساتھ بیچاروں کے ساتھ. 1517 میں پھر سے جو تھا انہوں نے, اس کا مطلب پتہ ہے انیکس انگلش کا ایک ورڈ ہے, اس کا مطلب وہ اپنے ملک کے ساتھ یا اپنے کنٹری کے ساتھ یا اپنے اس کو حصہ بنا لیتے تھے کہ ہمارا بے شک ملک جیسے برطانیہ تھا دوسرے ملکوں پہ بھی انہوں نے راج کیا, جیسے حکومت چلائی, اسی طرح سے ان پہ بھی یہ ہو جاتا تھا. ہاں جی, جیسے آٹومن امپائر آیا, ٹرکش امپائر آیا, برٹش آیا, عربز آئے, ان پہ قبضہ ہوتا گیا, لیکن پھر آزاد ہو گئے, پھر کوئی آ جاتا, مطلب کافی کمزور یہ رہے. 1882 میں جو تھا برٹن نے جو تھا ان کے لیے وہ کنگ آف دا ساؤتھ بن گیا, ساؤتھ سے یہ آئے اور انہوں نے قبضہ کر لیا. اس لیے برٹن جو تھا 1953 تک ان کا کنٹرول رہا سیریا کے اوپر, برٹن کا, اوکے. اور یہ ایک ایسا سسٹم بن گیا تھا سفراز جس کا خدا سے کوئی لینا دینا نہیں تھا. کتنے دیکھیں ان پہ اٹیک ہو رہے ہیں, لیا جا رہا ہے, پھر سکون ہو جاتا ہے, پھر لڑائی لگتی ہے. اس کا مطلب ہے یہ جو ہم نے بات پڑھی نا کہ یہ خود خدا بن بیٹھے اپنی من مرضی سے جو ہے اس ملک کے ساتھ کرتے رہے, ٹھیک ہے. لیکن جو خدا کا سسٹم نہیں تھا, اسی لیے جو ہے خدا ان ملکوں کو جج کرنے والا ہے, ان کی عدالت لینے والا ہے. سفراز جس نے جس زمین کو جس وقت مقصد کے لیے ٹھہرایا, اگر وہ اس مقصد کے لیے وہ چیز استعمال نہیں ہوتی تو خدا کا غصہ ان پہ ضرور آئے گا. اٹس ٹرو ازنٹ اٹ, اگر میری چیز کو کوئی خراب کرے گا, مطلب اس کو توڑے گا, تباہ کرے گا, کیونکہ جب یہ جنگیں لگتی تھی اس میں خدا سفراز ہزاروں کی تعداد میں جانیں ضائع جاتی تھی. جب جنگ لگتی ہے, لڑائی لگتی ہے, وار لگتی ہے, ابھی بھی یو نو ایون لاسٹ ایئر آئی تھنک نیئرلی 8000 پیپل تب مطلب ان کی ڈیتھ ہو چکی تھی سیریا میں جو کچھ ابھی کچھ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. ابھی لڑائی لگ رہی ہے, پتہ نہیں ہزاروں کی تعداد میں لوگ مر گئے. تو خدا کو اس بات کی بہت سخت وہ خدا جو ہے غصہ کرتا ہے ان لوگوں پہ. اوکے, آگے ہم دیکھتے ہیں کہ اب جو یہ جو آہستہ آہستہ یہ ساری باتیں سفراز تھوڑا سلو ڈاؤن ہو گئی, یعنی ان ایونٹس کا اینڈ ہونے لگا 1918 سے لے کے کہہ دیکھ سکتے ہیں کہ جب جیسے برٹن نے بھی اپنا ہاتھ مطلب لگایا اس میں, اور انہوں نے بھی کنٹرول لیا 1958-3 میں چھوڑا. تو اس میں جو آگے جو ہے برٹن جو ہے اس میں پھر سے انوالو ہوگا سفراز, جب آخر میں جب یہ لڑائی لگے گی, کیونکہ جو ٹرکی بھی کبھی مطلب ہاتھ رہا ہے. یہ سب کچھ کرتے کرتے جو ہے اب تھوڑی سی بریک لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ باقی کا فیوچر جو ہے اس کے بارے میں کیا خدا کے مقدس کلام کے مطابق کیا خیال ہے. آپ نے جو تھوڑی سی باتیں ٹچ کی ہے نا, وہ آج بھی ہم جب نیوز پڑھتے ہیں تو یہ ہو رہا ہے. ہاں جی, ایگزیکٹلی, دس از سو امیزنگ ہے نا کہ جو کچھ ہو کہہ رہے ہیں وہی آج بھی سیریا کے ساتھ وہی ہو رہا ہے. سو جو کچھ بھی اب تک ہوا ہے, جو بائبل نے کہہ دیا ہے, پرڈکٹ کیا ہے, وہ فلفل ہوا ہے. اوکے, تو کہنے سے مراد یہ ہے کہ آج ہم مجھے لگتا ہے اس کو نہیں فنش کر پائیں گے, لیکن ہمیں تھوڑا سا وقت دیں تاکہ کسی موڑ پہ ہم پہنچ جائیں. یہ ہے کہ ہمیں پورا کانفیڈینس ہے ایز کرسچنز, ہمیں پورا کانفیڈینس ہے, کیونکہ خدا نے دکھایا ہے سو فار سفراز جو کہا ہے وہ ہوا ہے, اور ریٹس کے ساتھ, بالکل ٹھیک ہے, جیسے ہم نے اب بائبل میں پڑھا ہے اسی طرح سے ہوا ہے. سو اس لیے بائبل ہمیں یہ ایشورنس دیتا ہے کہ جو خدا نے نبوت کر دی ہے, جس چیپٹر میں جو کہہ دیا ہے, وہ قوموں کے ساتھ ہوتا ہے. اس بات کو ہم ڈینائی نہیں کر سکتے. یقین جانے کہ ابھی آپ نے جو پڑھا ہے, بھئی سرحدیں بالکل خدا نے باندھی ہوئی تھی, اور ابراہم کو جو علاقہ دیا اور اس کی اولاد کو جو علاقہ دیا, یعنی جو منسلک تھی اسحاق کے ساتھ, اور پھر اسرائیل کے 12 قبیلوں کے ساتھ یعقوب کو, چونکہ یعقوب بھی وہاں دمشق میں رہے, ٹھیک ہے نا, اس علاقے میں. اگلی جو بات سفراز ہونی ہے, جسٹ لیٹس ہیو اے لک ایٹ ڈینیل 11:40. کنگ آف دا نارتھ جو ہے وہ پھر سے رولنگ پاور میں آئے گا,
سیریا کا کنٹرول لے گا اور وہ کیسے ڈسٹروائے کرے گا اور رشیا از گوئنگ ٹو گو ان. اچھا یہ اس کی پیشن گوئی کر دی 1140 میں ہے نا, 1140 میں رشیا اور یہ رشیا جو ہے اس کے اندر جائے گا, ان سے دوستی کرے گا اور ابھی بھی یہ نیوز میں بہت زیادہ ہے. آپ تھوڑی سی سیریا کے یہ سارا پرابلم رشیا کا بیچ میں وہ آ جانا اور یہ جو قتل و غارت ہے ختم نہیں ہو رہی, چونکہ رشیا وہاں سے جانا نہیں چاہتے دمشق سے یعنی سیریا سے, تو اس لیے پرابلم اور بڑھتی جا رہی, یعنی جو بے گناہ لوگ زیادہ مرتے جا رہے, فیصلہ نہیں ہو رہا. تو پڑھتے ہیں اور خاتمہ کے وقت 40 آیت, اور خاتمہ کے وقت میں شاہ جنوب اس پر حملہ کرے گا اور شاہ شمال رتھ اور سوار اور بہت سے جہاز لے کر گرد باد کی مانند اس پر چڑھ آئے گا اور ممالک میں داخل ہو کر سیلاب کی مانند گزرے گا. ٹھیک ہے, 41 آیت نہیں بس 40 پڑھ دیتے ہیں. ہاں جی, بڑی خوبصورت اس میں سب کچھ بتا دیا گیا کہ وہ جہاز لے کر گرد باد کی مانند اس پر چڑھ آئے گا اور ممالک میں داخل ہو کر سیلاب کی مانند گزرے گا. صحیح بات, یعنی سیریا کے یہ لیے. اوکے, تو یہ جو کلیئر ہو گیا کہ جو ہے رشیا جو ہے آخر میں اس کی کیا مطلب موومنٹ ہوگی اور کس طرح سے جو ہے اس میں داخل ہوگا اور کس لیے داخل ہوگا کہ اس گلوریس اسرائیل کو, 41 میں میرے انگلش ورڈ میں لکھا ہے ہی شیل آلسو انٹر دا گلوریس لینڈ, یعنی کہ اسرائیل جو ہے جلالی وہ جو جگہ ہے اس میں مینی کنٹریز کے ساتھ بہت سارے ملکوں کے ساتھ جو ہے یہ داخل ہوگا. تو میرا خیال اسی پہ چھوڑتے ہیں, 41 آیت پڑھنی پڑے گی پہم, اور جلالی ملک میں بھی داخل ہوگا اور بہت سے مغلوب ہو جائیں گے لیکن ادوم اور مواب اور بنی امون کے خاص لوگ اس کے ہاتھ سے چھڑا لیے جائیں گے اور وہ دیگر ممالک پر بھی ہاتھ چلائے گا اور قوموں پر بھی, اور ملک مصر بھی بچ نہ سکے گا بلکہ وہ سونے چاندی کے خزانوں مصر کی تمام نفیس چیزوں, یہ آگے ساری جنگ کا یہ بالکل یہ سب کچھ ہوگا. لیکن بات یہ ہے بالکل جو آخری جنگ لگنی ہے رشیا نے کس طرح سے سیریا کے ساتھ جو ہو رہی ہے ڈائلگ ہو رہے ہیں, بات چیت ہو رہے ہیں, بیک اپ کر رہے ہیں, مطلب امریکہ کے ساتھ اب ان کی وہ اتنی بات نہیں ہے جتنی ان کی ان ملکوں کے ساتھ ہو رہی ہے. اب دیکھ سکتے ہیں یہ رشیا جو جیسے یورپ یورشیا یہ کیسے بن کے یہ طاقتیں کن کن ملکوں کو ساتھ لے کر جو ہے اس گلوریس لینڈ میں جس میں لکھا ہے کہ اس جلالی زمین یعنی کہ اسرائیل پہ جائیں گے. سو چھوٹے سے کلپ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گی. امید رکھتی ہوں کہ خدا کو آپ نے اپنی زندگی دے دی ہے, ڈرنے کی بات نہیں ہے, ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے. جب لارڈ جیزس آئیں گے تو ہمیں وہ ہمارے نام کو وہ جانے گا, ہمیں اپنے میرے نام سے وہ مجھے بلائیں گے سب, ہمیں کوئی ڈرنے کی بات نہیں ہے. سب ہم نے دیکھا پہلے کہ ایک رستہ ہمارے لیے خدا اپنی کلیسیا کو اٹھا کے یس, تو اس لیے جو وقت یہ بائبل کی نبوت ہو رہی ہے یہ ہم سب کو سیکھنے کا ایک موقع مل رہا ہے اور ہماری جو اسپرچل لائف ہے جیسے اپوسل پال کی تھی, ڈینیل نبی کی تھی, اسی طرح ہو جانی چاہیے تاکہ ہم نبوت کو سمجھ سکیں اور یسوع کو پہچان سکیں. اس کلپ کے ساتھ آپ کو چھوڑتے ہوئے آپ کا شکر ادا کرتے ہیں. Till next time, Jai Masih. Jai Masih, sir. Gathering against Jerusalem and Israel. It will be in the Valley of Megiddo where this much published اور جو سارے اکٹھے ہو جائیں گے کیسے اٹیک کریں گے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لارڈ جیزس جو ہے ان کے منہ سے جو سرفراز جو دم نکلے گا جو بریتھ نکلے گا اسی سے جو ہے ساری اپنی فوجوں کے ساتھ جب ہوں گے تو ہلاک ہو جائے گا. آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے آگ ان کے منہ سے نکلے گی اور جس سے جو ہے جو بھی جتنے جنگ کرنے کے لیے پورے ملک آئیں گے رشیا جن کو ساتھ لے کے آئے گا آخر انجام ان کا یہ ہوگا.